पंजाब भर में 2 रोज के लिए शॉपिंग मॉल्स और सयाहती मकामात बंद। जनरल और मेडिकल स्टोर, सब्जी गोश्त की दुकानें खुली रहेंगी। वजीर आला पंजाब की शहरियों से 2 रोज घरों में रहने की अपील। उस्मान बुज़दार ने कहा, समाजी मेलजोल में फासला ही बचाव का वाहिद जरिया है। वजीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कहा, 1000 बेड्स का फील्ड अस्पताल बना रहे हैं। पाकिस्तान ने 2 हफ्तों के लिए इंटरनेशनल फ़ज़ाई ऑपरेशन मुअत्तल कर दिया। रात 8 बजे से 4 अप्रैल तक कोई इंटरनेशनल परवाज जाएगी न आएगी। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने तमाम गैर मुल्की एयरलाइंस को हिदायत जारी कर दी। चार्टर्ड या प्राइवेट तैयारा भी किसी एयरपोर्ट पर नहीं उतर सकेगा। सिर्फ खुसूसी सफारती या कार्गो तैयारे ही पाकिस्तान आ सकेंगे। मकामी फ़ज़ाई ऑपरेशन मामूल के मुताबिक जारी रहेगा। वज़ीर रेलवे शेख रशीद का कल से 12 ट्रेनें बंद करने का ऐलान। कहते हैं 25 मार्च से 22 और 1 अप्रैल से 8 ट्रेनें बंद होंगी। हालात में बेहतरी आते ही सर्विस बहाल कर देंगे। अवाम गैर जरूरी सफर न करें। हुकूमत पेंशन की जिम्मेदारी ले तो तनख्वाहें अदा करना कोई मसला नहीं। मुसाफिर चाहें तो टिकट की रकम वापस ले सकते हैं। कराची में 3 रोज के लिए घरों में रहने की अपील पर अमल दरामद। शहरियों की अक्सरियत घरों तक महदूद। वजीर आला सिंध का एक्सपो सेंटर का दौरा। डॉक्टरों और अमले की रिहाइश के लिए करीबी इमारत ढूंढने की हिदायत। कराची के ताजिरों की सिंध हुकूमत की तारीफ। सिराज कासिम तेली कहते हैं, वजीर आला मुराद अली शाह की काविशों को सराहते हैं। इमरान खान के खास लोग क्या कर रहे हैं? जुबैर मोतीवाला बोले, मार्केट्स बंद हैं, सनतकार पैसा कहां से लाएं? हुकूमत यूटिलिटी बिल्स मुआफ करे। बलोचिस्तान में 3 हफ्तों के लिए बड़ी मार्केटें, शॉपिंग मॉल्स, कारोबारी मराकज, रेस्टोरेंट्स बंद। पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुअत्तल। मेडिकल स्टोर्स और अशियाए ज़रूरिया की दुकानें खुली रहेंगी। वज़ीर आला बलोचिस्तान की शहरियों से 3 रोज तक घरों में रहने की अपील। आर्मी चीफ का फौज को सिविल इंतजामिया की इमदाद तेज करने का हुक्म। ISPR के मुताबिक जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा, हर हिफाजती इंफरादी कदम अहमियत का हामिल है। हर पाकिस्तानी का फर्ज है हुकूमती हिदायत पर अमल करे। उस्मान बुज़दार और चौधरी परवेज इलाही की मुलाकात। तमाम अरकान असेंबली ग्रेड 16 और उससे जायद के अफसरान 1 माह की तनख्वाह जमा करवाएंगे। कराची में मुफ्त खाना खाएं या 20 रुपए में जो मर्जी ले जाएं। PTI के रुकन सिंध असम्बली शहजाद कुरैशी ने मोबाइल सर्विस शुरू कर दी। मोबाइल वैन मुख्तलिफ इलाकों में जाएगी। शहरी बगैर कतार लगाए खाना हासिल कर पाएंगे। CEO PIA अरशद मलिक का आवाम के नाम खुसूसी पैगाम। कहते हैं, PIA बतौर इदारा कौमी फरीज़े की अदायगी के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाने के लिए पुरज़्म है। कौमी एयरलाइन के खाली जहाज सऊदी अरब भेजे गए। लाहौर वॉल्टन एयरपोर्ट पर तरबियती ऑपरेशन मुकम्मल बंद न हो सका। एविएशन हुक्काम के मुताबिक 80% क्लासेस बंद कर दी गई हैं। 20% चलने वाली क्लासेस में तलबा के 200 घंटे पूरे होने वाले हैं। तरबियती परवाजों में 2 अफराद होते हैं, इसलिए पाबंदी आयद नहीं की गई। मैदान सुनसान, खिलाड़ियों ने घरों में सजा लिए मैदान। सरफराज अहमद ने बेटे के साथ क्रिकेट खेली। अजहर महमूद ने टेनिस बॉल से दिल बहलाया। इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड ने 28 मई तक सरगर्मियां मुअत्तल कर दी। खेलों के सबसे बड़े इवेंट ओलंपिक्स को मुलतवी नहीं किया गया। खिलाड़ियों ने तैयारी घरों में ही शुरू कर दी है। PSL 5 के बाकी मैचेस जरूर खेले जाएंगे। PCB का बड़ा ऐलान। तर्जुमान के मुताबिक मैचेस पुराने तरीक़ेकार के तहत खेले जाएंगे। प्ले ऑफ मैच और एलिमिनेटर्स राउंड होंगे। खिलाड़ियों की मौजूदगी को देखकर PSL के बाकी मैचेस कराए जाएंगे। क्योंकि
کیونکہ جیسے آپ کو معلوم ہے امتحانات کے لیے تیاری کرنی پڑتی ہے اور تیاری جو ہے وہ کئی مہینے پہلے شروع ہو جاتی ہے. تو یہ بہت ضروری تھا کہ بچوں کو پریڈکٹیبل جو فیوچر ہے وہ دیا جائے، کہ یعنی کہ ان کو معلوم ہو پہلے سے کہ آگے کیا آنے والا ہے. تو اس لیے ہم نے امتحانات کا جو معاملہ تھا اس کو اسکول کلوجر سے الگ رکھا. اسکول کلوجر جو ہے وہ ہم جیسے جیسے حالات تبدیل ہوں گے اس کے مطابق جائزہ لے کے ہم فیصلہ کرتے رہیں گے، لیکن امتحانات کا فیصلہ پہلے کرنا ضروری تھا، اس لیے کہ یہ لوگ تیاری کرنی ہوتی ہے بچوں نے، اور ان کو پتا ہو کہ یہ امتحان ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اس میں مجھے بہت سارے سوالات آئے کہ کیمبرج کے علاوہ جو باقی سسٹم ہیں کیا ان کے امتحان ہوں گے. میں نے دوبارہ دہراتا ہوں، کوئی بھی لنڈن یونیورسٹی، پیئرسن اور کوئی کسی قسم کا بیکلوریا کوئی بھی امتحان اگر ہونا ہے جو شیڈیولڈ ہے 1 جون تک، وہ نہیں ہوگا. تو یہ کلیئرٹی ہے، یہ حکومت کی طرف سے سب کو کنوے کر دیا گیا ہے، اور جتنے بھی باہر کے ادارے ہیں وہ باؤنڈ ہیں کہ جو حکومت کا فیصلہ ہو اس پہ عمل درآمد کریں. اور اس لیے کیمبرج نے تو اناؤنس بھی کر دیا، باقیوں کو بھی میں کہوں گا وہ اناؤنس کر دیں کہ یہ نہیں ہوں گے. 1 جون کے بعد اگر کوئی ایسے امتحان ہیں جو کہ شیڈیولڈ ہے ان کے، اور اگر حالات بہتر ہوتے ہیں، جو اللہ کرے بہتر ہو جائے، تو 1 جون کے بعد جو امتحانات کا سلسلہ ہے وہ جاری رہ سکتا ہے. اسی طرح جو بورڈ کے امتحان جو ابھی ہونے تھے جو ملتوی ہوئے ہیں، وہ بھی 1 جون اور 15 جولائی کے درمیان مختلف بورڈ جو ہیں وہ اپنے مختلف تاریخیں دیکھ کے وہ امتحان جو ہیں وہ کنڈکٹ کر سکتے ہیں. جہاں تک یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا کیمبرج کے ایگزام ملتوی ہوئے ہیں، اس کا جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے، جو مجھے بتایا گیا ہے کہ ان کے ملتوی نہیں ہوتے، ان کے اگلا سائیکل جو امتحانوں کا ہے وہ اکتوبر نومبر میں ہوگا. لیکن میں نے کیمبرج سے ریکویسٹ کی ہے کہ کیونکہ ساری دنیا میں ایک معاملات تقریباً ایک ہی جیسے بن رہے ہیں، اور اگر حالات بہتر ہوتے ہیں تو کیا یہ ممکن ہے کیمبرج کے لیے کہ وہ جون یا جولائی میں وہ بھی اپنے جو امتحانات جو انہوں نے مئی میں لینے تھے ان کو آگے کر دیں. تو اس کا فیصلہ کیمبرج نے کرنا ہے. لیکن ہم نے ان کو درخواست کی ہے. ہو سکتا ہے کہ کیونکہ صرف پاکستان میں نہیں بلکہ باقی جگہ بھی کیونکہ امتحان نہیں ہوں گے، اور یہ سارا جو سائیکل ہے امتحان کا یہ ہو سکتا ہے آگے چلا جائے. اس کے ساتھ ساتھ کل ہماری جو انٹر پروونشل میٹنگ تھی اس میں ہائر ایجوکیشن کمیشن بھی موجود تھے، ان کے نمائندے بھی. تو یہ فیصلہ کیا گیا کہ کیونکہ امتحانات ڈیلے ہو رہے ہیں، اس لیے جو یونیورسٹیز میں داخلے ہیں ان کو بھی 1 مہینہ ڈیلے کر دیا جائے، تاکہ جو بچے جو ہے امتحان دے رہے ہیں ان کا رزلٹ آنا ہے باقی، تو وہ اس چیز میں جو داخلہ ہے وہ بھی تھوڑا ڈیلے کر دیا جائے تاکہ بچوں کے لیے آسانی پیدا ہو. تو یہ سارے اقدامات جو ہیں یہ اس لیے کیے جا رہے ہیں کہ بچوں کو پہلے سے پتا ہو کہ آگے کیا آنے والا ہے، اور اس کے مطابق وہ ایڈجسٹ کر سکیں، اپنی تیاری کر سکیں. اور انشاءاللہ ہم ساتھ ساتھ ریویو کرتے رہیں گے. لیکن یہ بات کلیئر ہے کہ 1 جون تک کوئی امتحان کسی قسم کا جو ہے وہ نہیں ہوگا. صرف تاریخیں دیکھ کے وہ امتحان جو ہیں وہ کنڈکٹ کر سکتے ہیں. جہاں تک یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا کیمبرج کے ایگزام ملتوی ہوئے ہیں، اس کا جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے، جو مجھے بتایا گیا ہے کہ ان کے ملتوی نہیں ہوتے، ان کے اگلا سائیکل جو امتحانوں کا ہے وہ اکتوبر نومبر میں ہوگا. لیکن میں نے کیمبرج سے ریکویسٹ کی ہے کہ کیونکہ صرف پاکستان میں نہیں بلکہ باقی جگہ بھی کیونکہ امتحان نہیں ہوں گے، اور یہ سارا جو سائیکل ہے امتحان کا یہ ہو سکتا ہے آگے چلا جائے. اس کے ساتھ ساتھ کل ہماری جو انٹر پروونشل میٹنگ تھی اس میں ہائر ایجوکیشن کمیشن بھی موجود تھے، ان کے نمائندے بھی. تو یہ فیصلہ کیا گیا کہ کیونکہ امتحانات ڈیلے ہو رہے ہیں، اس لیے جو یونیورسٹیز میں داخلے ہیں ان کو بھی 1 مہینہ ڈیلے کر دیا جائے، تاکہ جو بچے جو ہے امتحان دے رہے ہیں ان کا رزلٹ آنا ہے باقی، تو وہ
اس چیز میں جو داخلہ ہے وہ بھی تھوڑا ڈیلے کر دیا جائے تاکہ بچوں کے لیے آسانی پیدا ہو. تو یہ سارے اقدامات جو ہیں یہ اس لیے کیے جا رہے ہیں کہ بچوں کو پہلے سے پتا ہو کہ آگے کیا آنے والا ہے